शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, आज से तकरीबन 1450 साल पहले हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने क़यामत की जो निशानियां बयान फरमाई थीं वो पूरी हो चुकी हैं और अब क़यामत की बड़ी निशानियों का आगाज शुरू होने वाला है। और उन निशानियों में से एक बड़ी निशानी हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर भी है। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम कहां पर पैदा होंगे और क्या आप पैदा हो चुके हैं, और हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की पहचान की निशानियां कौन कौन सी होंगी, और हजरत इमाम मेहदी रजी अल्लाह ताला अन्हु कब तक खिलाफत का मनसब संभालेंगे और कितने अरसे तक मुसलमानों के खलीफा रहेंगे, और फिर आप अलैहिस्सलाम की वफात किस तरह से होगी। नाज़रीन मोहतरम, हम आपको ये भी बताएंगे कि हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर के असबाब कौन कौन से होंगे और कौन से लोग सबसे पहले आकर आप अलैहिस्सलाम की बैत करेंगे, और इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के लश्कर के अंदर शमूलियत के बारे में हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी उम्मत को कौन कौन सी हिदायत दी हैं। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो के अंदर हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिजा फरमाइए। प्यारे दोस्तों, हजरत इमाम मेहदी और औलाद फातिमा ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा में से होंगे। आपका कदो कामत कदर लंबा होगा, बदन चुस्त और रंग खुला हुआ होगा, और चेहरा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मुशाबे ना होगा, लेकिन आपके अखलाक हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से बहुत मुशाबत रखते होंगे। आपका इस्म शरीफ मोहम्मद होगा और आपके वालिद का नाम अब्दुल्ला होगा। प्यारे दोस्तों, हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की जुबान में कदर लुकनत होगी, जिसकी वजह से तंग दिल होकर कभी कभी रान पर हाथ मारेंगे, और आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला इल्म लदुन्नी अता फरमाएगा। प्यारे दोस्तों, हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के बारे में इमाम तबरानी ने रिवायत किया है कि हजरत अबू उमामा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चुनाचे तुम्हारे और रोम के दरमियान 4 मरतबा सुलह होगी, और चौथी मरतबा सुलह ऐसे शख्स के हाथ पर होगी जो आले हारून से होगा, और ये सुलह 7 साल तक बराबर कायम रहेगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि इस वक्त मुसलमानों का इमाम कौन शख्स होगा, तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो शख्स मेरी औलाद में से होगा जिसकी उम्र 40 साल होगी। इसका चेहरा सितारे की तरह चमकदार होगा, और इसके दाएं रुखसार पर स्याह तिल भी होगा, और वो 2 कुतवानी उबाएं पहनेगा, और बिल्कुल ऐसा मालूम होगा कि जैसे बनी इसराइल का शख्स हो। चुनाचे वो शख्स 10 साल तक हुकूमत करेगा और जमीनों से खजानों को निकालेगा और मुशरिकीन के शहरों को फतह करेगा। प्यारे दोस्तों, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर से कबल मुल्क के अरबो शाम में अबू सुफियान की औलाद में से एक शख्स पैदा होगा जो सादाते किराम को कत्ल करेगा, और इस शख्स का हुक्म मुल्क के शाम और मिस्र के अतराफ में चलेगा। इस दरमियान में बादशाह रूम की ईसाइयों के एक फिरके के साथ जंग हो जाएगी। चुनाचे बादशाह रूम ईसाइयों के दूसरे फिरके के साथ सुलह कर लेगा। लड़ने वाला फरीक कुस्तुनतीनिया पर कब्जा कर लेगा, और बादशाह रूम दारुल खिलाफा को छोड़कर मुल्क के शाम में पहुंच जाएगा, और ईसाइयों के दूसरे फरीक की इयानत से इस्लामी फौज पर एक खूनरेज जंग के बाद फरीक मुखालफ पर फतह पाएगा। दुश्मन की शिकस्त के बाद मुवाफिक फरीक में एक शख्स नारा लगाएगा कि सुलेब गालिब हो गई, और इसी के नाम से ये फतह हुई है। चुनाचे उसकी ये बात सुनकर इस्लामी फौज से एक शख्स आगे बढ़ेगा और उस शख्स को मार पीट करेगा और कहेगा नहीं, बल्कि ये फतह और नुसरत दीने इस्लाम की बरकत से हुई है। चुनाचे फिर इसके बाद ये दोनों अपनी अपनी कौम को मदद के लिए पुकारेंगे, जिसकी वजह से फौज में खाना जंगी शुरू हो जाएगी। बादशाह इस्लाम शहीद कर दिया जाएगा, ईसाई मुल्क के शाम पर कब्जा कर लेंगे, और आपस में उन 2 ईसाई कौमों की फिर से सुलह हो जाएगी। बाकी मुसलमान मदीना मुनव्वरा चले आएंगे और ईसाइयों की हुकूमत खैबर तक फैल जाएगी। प्यारे दोस्तों, इस वक्त मुसलमान इस फिक्र में होंगे कि इमाम मेहदी को तलाश करना चाहिए ताकि उनके जरिए से ये मुसीबतें दूर हों और दुश्मन के पंजे से निजात मिलना भी आसान हो जाए। लेकिन उस वक्त हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम मदीना मुनव्वरा में तशरीफ फरमा होंगे, लेकिन इस खौफ से अपने आप को जाहिर न करेंगे कि लोग इस अजीम शान काम के लिए मुझे मुंतखब फरमाएं, और वहां से आप चुपके से मक्का मुआज़मा की तरफ रवाना हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर के हवाले से हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा से अबू दाऊद शरीफ में एक रिवायत नकल है कि हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से रिवायत फरमाती हैं कि एक खलीफा के इंतकाल के बाद कुछ इख्तिलाफ रूनुमा होगा। चुनाचे उस वक्त एक शख्स मदीना का बशिंदा भागकर मक्का मुकरमा आएगा, और मक्का मुकरमा के कुछ लोग इसके पास आएंगे
اور اس شخص کو مجبور کر کے حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان اس سے بیعت کر لیں گے۔ چنانچہ پھر اس کے بعد شام سے اس کے مقابلے کے لیے ایک لشکر کو بھیجا جائے گا۔ چنانچہ وہ لشکر مکہ مکرمہ اور مدینہ طیبہ کے درمیان ایک میدان میں دھسا دیا جائے گا۔ جب لوگ ان کی یہ کرامت دیکھیں گے تو شام کے ابدال اور عراق کی جماعتیں بھی آ کر ان کی بیعت کریں گے۔ اس کے بعد پھر قریش میں سے ایک شخص ظاہر ہوگا جس کے ماموں قبیلہ قلب سے ہوں گے۔ وہ ظاہر ہو کر ان کے مقابلے کے لیے ایک لشکر کو بھیجے گا۔ اللہ تبارک و تعالی حضرت امام مہدی علیہ السلام کو اس لشکر پر فتح یاب فرمائیں گے، اور وہ شخص بڑا ہی بد نصیب ہے جو اس قبیلہ قلب کی غنیمت میں شریک نہ ہو۔ ناظرین محترم، پھر اس کے بعد نصارہ مسلمانوں سے جنگ کرنے کے لیے جمع ہو جائیں گے۔ چنانچہ پھر اس کے بعد حضرت امام مہدی علیہ السلام ملک شام سے مغلوب شدہ لشکر کی کمانڈ سنبھالیں گے، اور آپ علیہ السلام مدینہ منورہ کی طرف روانہ ہوں گے۔ اور سب سے پہلے آپ علیہ السلام مدینہ منورہ میں حاضر ہوں گے اور حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے روضہ انور کی زیارت کر کے ملک شام کی جانب متوجہ ہوں گے۔ چنانچہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کی زیر نگرانی مسلمان عیسائیوں کے ساتھ لڑائی کریں گے۔ پیارے دوستو، حضرت امام مہدی علیہ السلام کی زیر نگرانی جو پہلا لشکر عیسائیوں سے لڑنے کے لیے بھیجا جائے گا وہ سارا کا سارا شہید ہو جائے گا، اور دوسرے دن بھی اسی طرح سے ہوگا، اور تیسرے دن بھی اسی طرح سے ہوگا۔ لیکن چوتھے دن اللہ تبارک و تعالی باقی ماندہ مسلمانوں کو فتح یابی عطا فرمائے گا، اور اس کے بعد مسلمان مال غنیمت تقسیم کر رہے ہوں گے کہ ایک آواز لگانے والا آواز لگائے گا کہ تم یہاں پر مال غنیمت تقسیم کر رہے ہو، جبکہ تمہارے پیچھے تمہاری آل و اولاد میں دجال ظاہر ہو چکا ہے۔ ناظرین گرامی، یہ سنتے ہی جو کچھ ان کے ہاتھوں میں ہوگا سب کچھ چھوڑ کر روانہ ہو جائیں گے اور 10 سواروں کو خبر گیری کے لیے آگے روانہ کریں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں ان سواروں کے نام اور ان کے باپوں کے ناموں کو بھی جانتا ہوں، اور ان لوگوں کے گھوڑوں کے رنگوں کو بھی پہچانتا ہوں۔ وہ اس وقت تمام روئے زمین کے بہتر سوار ہوں گے یا بہتر سواروں میں سے ہوں گے۔ اس روایت کو امام مسلم شریف نے روایت کیا ہے۔ پیارے دوستو، ان تمام تر روایات سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام مدینہ شریف میں پیدا ہوں گے، اور آپ اولاد فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سے ہوں گے، اور 40 سال کی عمر کے اندر آپ ظاہر ہوں گے، اور 9 یا 10 سال تک حضرت امام مہدی علیہ السلام مسلمانوں کی بھاگ دوڑ کو سنبھالیں گے۔ پیارے دوستو، حضرت امام مہدی علیہ السلام کے لشکر کے اندر شمولیت کا حکم دیتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم دیکھو کہ سیاہ جھنڈے خراسان کی جانب سے آ رہے ہیں تو ان میں شامل ہو جانا، اگرچہ برف کے اوپر گھٹنوں کے بل چل کر ہی کیوں نہ جانا پڑے، کیونکہ ان میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا خلیفہ مہدی ہوگا۔ پیارے دوستو، اس روایت کو امام بہقی نے روایت کیا ہے۔ ناظرین گرامی، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے خود سنا کہ ہم عبد المطلب کی اولاد اہل جنت کے سردار ہوں گے، یعنی میں، حمزہ، علی، جعفر، حسن و حسین اور حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہم۔ اس روایت کو ابن ماجہ نے روایت کیا ہے۔ پیارے دوستو، اس کے علاوہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول بھی حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت ہی کے اندر ہوگا۔ چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام 2 فرشتوں کے کاندھوں پر تکیہ لگائے ہوئے آسمان سے دمشق کی جامع مسجد کے مشرقی کنارے پر جلوہ افروز ہو کر آواز دیں گے کہ سیڑھی لے کر آؤ، پس سیڑھی حاضر کر دی جائے گی۔ آپ اس کے ذریعے سے نازل ہو کر امام مہدی علیہ السلام سے ملاقات فرمائیں گے۔ امام مہدی علیہ السلام نہایت تواضع اور خوش خلقی سے آپ علیہ السلام کے ساتھ پیش آئیں گے اور فرمائیں گے، اے اللہ کے نبی، ہماری امامت کیجیے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ارشاد فرمائیں گے، امامت تم ہی کرو، کیونکہ تمہارے بعد کے لیے امام بنائے گئے ہیں، اور یہ عزت اسی امت کو خدا تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے۔ پس امام مہدی علیہ السلام نماز پڑھائیں گے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام آپ علیہ السلام کی اقتداء کریں گے۔ نماز سے فارغ ہو کر امام مہدی علیہ السلام پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہیں گے کہ اے اللہ کے نبی، اب لشکر کا انتظام آپ کے سپرد ہے، جس طرح سے چاہیں آپ حکم فرمائیں۔ تو آپ علیہ السلام فرمائیں گے، نہیں، بلکہ یہ کام بدستور آپ ہی کے ماتحت رہے گا، میں تو صرف قتل دجال کے واسطے آیا ہوں، جس کا مارا جانا میرے ہاتھوں مقدر ہو چکا ہے۔ پیارے دوستو، حضرت امام مہدی علیہ السلام کا دور ایسا دور ہوگا جس کے اندر ہر طرف امن و امان ہو جائے گا، اور جس طرح سے دنیا ظلم و ستم سے بھر چکی ہوگی تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو امن و امان سے بھر دے گا۔ جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مہدی میری اولاد میں سے ہوگا جس کی پیشانی کشادہ اور ناک بلند ہوگی، جو دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دے گا، جبکہ اس وقت وہ ظلم و ستم سے بھر چکی ہوگی، اور ان کی حکومت 7 سال تک برابر قائم رہے گی۔ پیارے دوستو، ان تمام تر روایات سے ثابت ہوتا ہے کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام 40 سال کی عمر کے اندر ظہور فرمائیں گے، اور 50 سال یا پھر 49 سال کی عمر کے اندر آپ کا انتقال ہوگا،
اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام آپ کی نماز جنازہ پڑھا کر آپ کو دفن کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر ہمیں امام مہدی علیہ السلام کا زمانہ عطا فرمائے تو ہمیں ان کی اطاعت کے اندر حق تعالیٰ کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے لڑنے کی توفیق عطا فرمائے۔